بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. کسی بھی جھگڑے میں اپنے پاس سے رائے بنا کر تاویلیں کر کے فلان کر کے ٹھیک ہے ادھر ہم چلے جائیں ادھر ہم چلے جائیں یہ کر لیں وہ کر نہیں, سب سے بہترین بات یہ ہے اور سب سے اچھی تاویل یہ ہے جھگڑے میں, تاویل کہتے ہیں حقیقت کی طرف پلٹنے کو, کسی بات کو جو سمجھ نہیں آ رہی اس کو حقیقت کی طرف پلٹانا, توجہ فرما رہے ہیں, اس کو تاویل کہتے ہیں, اس کی حقیقت کیا ہے. تو حقیقت کی طرف پلٹانے کا طریقہ کیا ہے, اللہ اور رسول کی طرف پلٹاؤ, یہ بہترین ہے اور یہ تاویل بھی سب سے خوبصورت یہی ہے. صلوات پڑھیے امیدوار. اللہ کی اطاعت واضح ہے, اللہ کے رسول کی اطاعت واضح ہے, اولی الامر میں آ کے جھگڑا پیدا ہوتا ہے. ایک رائے اس کے بارے میں یہ ہے کہ اولی الامر سے مراد وہ افراد ہیں کہ جن کو رسول اللہ اپنی زندگی میں بھیجا کرتے تھے کوئی ذمہ داری دے کر, اور باقی مسلمانوں سے کہتے تھے تمہارا یہ امیر ہے, تمہارا یہ انچارج ہے, تم نے اس سفر میں ان کاموں میں اس کی اطاعت کرنی. یا مثلا رسول اللہ مکہ فتح فرماتے ہیں اور مکہ کے بعد فتح کرنے کے بعد مدینہ آتے ہیں, مکہ میں ایک شخص کو انچارج بنا کے آتے ہیں, اپنا نمائندہ بنا کے آتے ہیں, گورنر بنا کے آتے ہیں, امیر بنا کے آتے ہیں, تو وہ رسول پاک کی طرف سے کیا بنایا گیا, اس کو اولی الامر کہا جائے گا. یہ بات ٹھیک ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. بنیادی جو بات ہے وہ کیا ہے, وہ اللہ اور رسول جس کو کہہ رہے ہیں, اور جس کو رسول کہہ رہے ہیں اس کو اللہ کہہ رہے ہیں. تو رسول پاک نے جس کو بنا دیا کہ ہاں میں جب میں مدینہ میں ہوں مکے والوں نے ان کی اطاعت کرنی, اور اگر ان سے کوئی بات میں اختلاف ہو جائے تو مین اصل اسلام کی بنیاد کیا ہے, اللہ کی کتاب اور رسول اللہ کی سنت. اب توجہ فرمائیں, ایک رائے جو یعنی اسلامی مسالک میں ہے اور مکتب اہل بیت کی وہ رائے ہے وہ کیا ہے کہ اولی الامر سے مراد رسول اللہ کے بعد کون ہے, اہل بیت اطہار, اہل بیت اطہار. اب آپ توجہ فرمائیں کہ اہل بیت اطہار نے یعنی آئمہ اہل بیت نے اپنی فرمائشات میں یعنی اپنے فرامین میں اس بات کو بڑی صراحت کے ساتھ بیان کیا, کیا کہ ہم جو بھی بات تمہیں بتاتے ہیں وہ در حقیقت اللہ کے رسول ہی کا فرمان ہوتا ہے. اور الفاظ کیا ہیں کہ اگر ہم اپنے پاس یعنی کوئی نیا بنا بتاتے تو ہم ہلاک ہو جاتے, کیونکہ دین کامل ہو چکا ہے. آپ توجہ فرمائیں, دین کیا ہو چکا ہے, دین کامل ہو چکا ہے, نئی بات نہیں کرنی. ہاں نئے مثلا جو حالات پیش آ رہے ہیں, نئی باتیں پیش آ رہی ہیں, اس اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی سنت کو سب سے بہتر انداز میں سمجھنے والے وہ اہل بیت اطہار ہیں, اور اس کے لیے ہمارے پاس وہ حدیث موجود ہے کہ جس میں اللہ کے نبی سے جو نقل کی گئی, اور وہ حدیث کیا کہ میں اپنے بات تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسرے میرے اہل بیت ہیں, یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے کبھی, اور ان دونوں سے تم نے تمسک کیا تو تم ہدایت پر رہو گے. تو ہم اولی الامر کو رسول اللہ کے بعد, جب رسول اللہ زندہ ہیں ان کو بنانے ہیں بہت سارے امیر, یہ بڑی نیچرل سی بات ہے, ان کو کسی فوج کو بھیجنا ہے کسی مہم پر کسی جنگ کے لیے, وہ جس کو انچارج بنائیں گے وہ اولی الامر ہوگا اس فوج کا, اس کو لیکن وہ اولی الامر کس نے بنایا ہے, اللہ کے رسول نے بنایا. اللہ کے رسول کے بعد اولی الامر کون سا ہوگا, کتاب خدا اور سنت رسول کی طرف رجوع کیا جائے گا, اور اس کے نتیجے میں ہم اہل بیت اطہار کو اس عہدے کا
یعنی رسول پاک کے بعد حضرت علی کو اور حضرت علی کے بعد ان آئمہ کو کہ جن کے بارے میں ہمارے پاس بہت سارے فرامین رسول اللہ کی اور اہل بیت اطہار سے منقول موجود ہیں ان کی بنا پر ہم کہتے ہیں کہ یہ اولی الامر یہ بات کہنا آپ توجہ فرمائیں خوب اچھی طرح توجہ فرمائیں یہ بات کہنا خاص طور پہ آج جو ہم زمانہ دیکھ رہے ہیں آج کون امت مسلمہ کے سروں پر مسلط ہے جن کو دین کی الف بے کا بھی پتہ نہیں ہے جن کو دین کی الف بے کی بے کا بھی پتہ نہیں ہے میں اس کے لیے بات کر رہا ہوں کہ جو دین سے دین کا ایک مقام ہے اس کے دل میں دین سے محبت ہے اس کے دل میں جو قرآن کہتا ہے یہ ہم نے دین اس لیے بھیجا اپنے رسول کو حق دے کر اور ہدایت دے کر لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ تاکہ دنیا میں جتنے بھی ادیان ہیں یہ سب پہ غالب آ جائے اور دین کا جو معنی ہے وہ قانون ہے آئین ہے زندگی کا اسلام غالب آ جائے جو ان باتوں کو کوئی حیثیت دیتا ہے اس سے خطاب کر رہا ہوں جو نئی جس کی سوچ فکر وہی والی ہے کہ جو یورپ سے فکر چلی تھی اپنے انہوں نے اپنے اپنے ادیان کو جو جن کو مانتے تھے اٹھا کے سائیڈ لائن کر دی اور کہا کہ تمہاری شخص سے تعلق ہے سوسائٹی سے دین کا کوئی تعلق نہیں ہے اس جو اس نظریے کو فالو کرتے ہیں ان سے میری بات نہیں ہے وہ تو خود ذمہ دار ہے انہوں نے یہ فہم کہاں سے لیا اور اسلام کے وہ احکام جو امر بالمعروف کیے ہیں نہیں عن المنکر کیے ہیں اور بہت ساری چیزیں ان کو کس کھاتے میں ڈالتے ہیں اصلاً قرآن کو وہ کس کھاتے میں ڈالتے ہیں میں اس سے بات کروں کہ جو اسلام کو ایک مقام دیتا ہے اپنے دل میں اور چاہتا ہے کہ اللہ کی سرزمین پر خدا یہ چاہتا ہے کہ میرے قانون کے مطابق زندگیاں گزاری جائیں وہ بھی یہ چاہتا ہے اللہ کی اس چاہت کے مطابق توجہ فرما رہے ہیں اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ زندگی کا ہر شعبہ دین کے دائرے کے اندر ہے دین کے دائرے سے باہر وہ تو پھر ہوتا ہی بے دینی ہے وہ تو اسلام رہتا ہی نہیں اللہ العلی